तो गाइस कैसे आप लोग, वेलकम टू येट अनदर व्लॉग ऑफ द क्योटिक लाइफ ऑफ समीन। हम बहुत जल्दी अपना दोबारा चैनल का नेम वापस लेकर आएंगे, मगर वो एल्गोरिदम की वजह से आप लोगों को बताना था जो हमारे मार्केटिंग टीम है जिनका नाम है सोको, दे आर अमेजिंग। जब मैंने उनसे कंसर्न बताया कि हमारी ग्रोथ नहीं हो रही चैनल की, तो आपको मैंने पहले भी बताया था बिकॉज ऑफ दैट। तो मिठी मुझे लेकर आए हैं कॉफ़ी डेट पे, और कॉफ़ी हम लोगों ने बहुत इंटीमेट पी है। एक मिनट अभी कैमरा पे जो हम दोनों ने इंटीमेटली बहुत पी है, क्योंकि कैमरा लाइफ से भी थोड़ा सा हट के करना चाहिए, बिकॉज दिस वाज अ मच नीडेड डेट। मिठी इधर सो नहीं, वाकई हमने स्टारबक्स भी हाँ, पीछे मुझे ये कोई बात नहीं, बिल पड़ा हुआ मेरे पास। नहीं, क्योंकि हम लोग की लाइफ आई थिंक हम लोग को 3 साल हो गए व्लॉगिंग करते हुए, तो इट वाज टाइम कि हम लोग थोड़ा सा ऑफ कैमरा भी कुछ करें। तो हम लोग बच्चों को घुमाकर हम लोगों ने घर उनको छोड़ दिया था, और बहुत ही खूबसूरत मौसम है, बारिश हो रही, सुबह से ही हो रही ना जान, सुबह से ही बारिश हो रही थी। तो मिट्टी की मॉर्निंग थी, तो लाइक एवरी रिलेशनशिप थोड़ी सी आप लोग की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो मैं मिट्टी से बहुत झगड़ा किया हुआ था, तो मिट्टी एज ऑलवेज बीइंग मिट्टी, उन्होंने मुझे लाइक बहुत स्पेशल, वो मुझे हमेशा स्पेशल ट्रीट करते, लेकिन द थिंग इज़ मैं उनको इतना अनॉय करती हूँ कि मिट्टी आप मुझे प्यार करते हो, मिट्टी आप मुझे ये करते हो ना मिट्टी। तो ना वो कहती कि यार मैं तुम्हें हर वक्त बता तो ना सकता, तुम्हें क्या नहीं पता कि कितना तुम्हारा ख्याल रखता हूँ, तुम्हें मैं कितना प्यार करता हूँ, मगर मेरी लव लैंग्वेज ज़रा डिफरेंट किस्म की है। तो फिर आज वो मुझे कॉफ़ी डेट पे लेकर आए हैं, बच्चों को भी थोड़ा सा टाइम दिया था, और फिर हम लोग आ गए इधर। ये हम बैठे हुए हैं इधर और हम बारिश का एंजॉय कर रहे हैं दोनों। हम दोनों ने बहुत बातें की, हम लोग डिस्कस की काफ़ी चीज़ें। तो टू ऑल द मैरिड कपल्स, अगर आप लोगों को लगता है ना यू गाइस आर ड्रिफ्टिंग अपार्ट, गिव टाइम टू योरसेल्फ, टू योर रिलेशनशिप, ट्राई टू फिक्स इट। क्योंकि देखो, जब शादी हुई है ना, अगले 50 साल या जितनी भी मेरी उम्र है, मैंने इसी बंदे के साथ गुजारनी है, और इसने भी। तो आई थिंक सो समझ लो एक दूसरे को, ठीक है। मैं अक्सर मिट्टी को बोलती हूँ कि देखें, अब मेरी तो यही दुनिया है, ठीक है। तो अगले जितने साल है ज़िंदगी के, खुदा ने जितनी भी मेरी लिखी हुई है, मेरा जीना मरना सब कुछ जो है, दुख तकलीफ़ मेरा साथी। और मैं पहले बहुत सीवियर बीमार रहती होती थी, तब हम लोग व्लॉगिंग नहीं करते होते थे। जिस घर से हम लोग अभी आए हैं ना, उस घर में जब मैं और मामा गए थे, हम थोड़ा बहुत बीमार रहते थे। तो वहाँ पे जाके मुझे एक प्रॉब्लम हुई थी, मैं आज आप लोगों के साथ ये शेयर करी। मुझे एक प्रॉब्लम हुई थी कि मेरी पीठ पे ना, कमर पे एक दाना निकल जाता था, और वो दाना इतना पेनफुल होता था कि वो फटने के बाद भी उसके अंदर से कचरा निकलता रहता था। इस बंदे ने मेरी तब भी खिदमत की है, लाइक मुझे कभी कभी बड़ा होता था कि यार बेचारा ये मेरा ज़ख़म साफ़ करता है, मरहम पट्टी करता है, और उसने कभी घिन भी नहीं की। वरना होता है घिन आ जाती इंसान को, यार ये क्या मुझे करना पड़ता है। तो मैं भी जब उस दिन भी याद करी थी, तो मैंने कहा कि यार इस बंदे ने तो मेरा ऐसे वक्त में भी साथ दिया कि अक्सर जो लोग होते हैं ना, छोड़ देते हैं या नाक मुँह चढ़ाते हैं एवरीथिंग। मगर मैं जब भी वो लीक करता होता था ना ज़ख़म, तो मैं, क्योंकि मुझे खिंच बहुत चढ़ती थी हर चीज़ से, मैं क्रीच करती थी, उस वजह से मुझे ये होता था। तो मैं रात को भी अगर मैं उठ जाती थी ना कि वो लीक हो रहा है, मुझे खिंच चढ़ रही है, ये बेचारा बंदा काम से आके भी वो मुझको साफ़ करके मरहम पट्टी मेरी करता था। और फिर मिडल ऑफ द नाइट भी अगर मैं उठी हूँ ना, तो इसने कभी होता नाक मुँह चढ़ाना, खिंचना, कभी भी इसने नहीं किया। उठ के इसने हमेशा मुझे पहले प्यार करके बोलता, तो कुछ नहीं होता, मैं कर देता ना, तुम मत परेशान, मैं कर रहा हूँ ना। तो इसने वो साफ़ करना, चेंज करना मेरी पट्टी एंड एवरीथिंग। और मुझे पेन इतनी हुआ करती थी कि मैं हिल भी नहीं पाती होती थी। लाइक आई वाज ऑलमोस्ट लाइक मुझे होता था कि अब मैं इतनी कमज़ोर हो चुकी थी मेरी टांगें कि मैं अगर नीचे बैठ जाती थी ना, तो मैं उठ नहीं सकती थी, जिसकी वजह से मैं सिर्फ ऊपर बैठा करती थी। लेकिन मिट्टी ने मेरी स्ट्रेंथ जो है ना, टांगों की स्ट्रेंथ ठीक की, लाइक मालिश मेरी किया करते होते थे, लाइक उन्होंने बड़ी मेरी खिदमत की थी। तो मैं अक्सर सबको बोलती थी कि अगर मैं ठीक हुई तो मेरे आदमी की वजह से ठीक हुई हूँ। देखिए, इसी में रिलेशनशिप पता चलता हाउ स्ट्रॉन्ग इट इज़। वो कहते हैं ना कि इन सिकनेस इन हेल्थ। तो
وہ تو میں جب میرا اور مٹھی کا جھگڑا ہوا تو میں نے یہ ساری چیزیں ریکال کی. میں نے اپنے پرانے ولاگس دیکھے جس کے اندر میں نے بہت سی چیزیں نوٹ کی اینڈ ایوری تھنگ. تو اس گھر میں بہت بیمار رہتی تھی. مٹھی کو معلوم ہے میں اتنی کمزور ہو چکی تھی, میری ٹانگیں اتنی کمزور ہو چکی تھی کیونکہ وہ دانہ تھا تو زیادہ تر میں ہل نہیں پاتی تھی تو میری ٹانگیں کمزور ہو گئی تھی. نیچے اگر میں بیٹھ گئی تو میں اٹھ سکتی ہی نہیں تھی. عالیہ کا برتھ ڈے تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے. مٹھی جنگل باؤنس تھا نا, وہ جنگل باؤنس تھا تو مجھے بھی شوق تھا یار کہ میں جاؤں, لیکن اس میں کیا ہوتا تھا وہ بہت بڑا جمپنگ ہاؤس, جب میں اس میں گر جاتی تھی نا تو میں اٹھ نہیں پاتی تھی. تو مجھے کون اٹھاتا تھا؟ ایک طرف سے پھپھا جی نے ہاتھ پکڑا ہوا تھا, ایک طرف سے مٹھی نے, اور یہ دونوں مجھے اٹھاتے ہوتے تھے. تو میں تب بھی بہت رویا کرتی تھی کہ اللہ مجھے کیا ایسے ہو گیا ہے کہ میری ٹانگیں اتنی کمزور ہو گئی ہیں. بٹ ہی ریلی ٹیک کیئر آف می. اور کیا نام ہے, آئی ایم ایموشنل. ہاں آئی ایم بینگ ایموشنل. چلو ابھی تو اس نے میرا بہت ساتھ دیا تھا اس چیز میں. And I really want to appreciate him for that. ورنہ لوگ نا کھنچتے ہیں, کریچ کرتے ہیں. مٹی میری پٹی کیا کرتے تھے, بیچارہ پتہ نہیں طرح طرح کی مجھے دوائیاں, کبھی پینسلین لگا رہا ہے, کبھی کچھ لگا رہا ہے کہ میری بیوی بس ٹھیک ہو جائے. مجھے بولتا رہتا تم پریشان مت ہو, تم کیوں روتی ہو, میں تمہارے ساتھ. تو بات یہ نہیں تھی, میرے ساتھ تو مجھے پتا تھا یہ, مگر میں اپنے ریلیشن شپ کو ویسے انجوائے نہیں کر پاتی تھی. میں بیمار رہتی تھی, کام پہ جاتا تھا, کام پہ جانے سے پہلے میرے لیے پانی, کھانا پینا, جو اس کو لگتا تھا کہ مجھے بعد میں ضرورت پڑ سکتی ہے جب یہ نہیں ہے. He used to do that for me. چلو تم رونے لگی تو چلو. شاید میں نے کبھی اس چیز کے لیے مٹھی کو اپریشیٹ یعنی تھینک یو کبھی نہیں شاید بولا ہوگا. بٹ یو نو جب آپ کا ریلیشن شپ ایسے کبھی کیونکہ ہو جاتا ہے یار, آپ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہو اور ہو جاتا ہے. تو میں نے بہت سی چیزیں سوچی ہے, میں نے کہا نہیں یار, کیونکہ سب کو پتہ ہے ابھی ڈونٹ ہیو کڈس. مجھے پتہ ہے کہ مجھے کتنا شوق ہے بچوں کا, اور مٹھی کو بھی شوق ہے, لیکن انہوں نے کبھی ہوتا نا کبھی نہیں مجھے اس چیز کا بولا کہ لائک کیوں نہیں ہے. تو اگر میں کبھی بولوں گی نا پھر بولیں گے لائک کیوں, وہ فی پابلو نہیں, ہمارے بچے جب ہونا ہوگا ہو جائے گا. تو لائک انہوں نے کبھی اس چیز کے لیے بھی ہوتا ہے تانا. ایون میرے ان لاز نے بھی کبھی کوئی ہوتا ہے نا کہ تانا دینا کہ بھائی تیری تو اولاد نہیں ہے, تیری تو یہ نہیں, تو وہ نہیں. وہ لوگ بھی اکثر جب میں اپنی بھابھی سے وہ جینا سے میں شیئر کروں نا تو مجھے یہ بولتے کوئی بات نہیں, خیر ہے, ہو جائے گا, تم لوگ دعا کیا کرو, خدا دے گا. ایون پاپا کو بھی میں کبھی بولوں نا پاپا میرے تو بچے ہی نہیں ہیں. ابھی پچھلے دنوں میں پاپا کو کہہ رہی پاپا میرے تو بچے ہی نہیں ہیں, کاش میری بھی کوئی اولاد ہوتی. تو پاپا نے مجھے کہا تھا کہ نہیں دیکھ بیٹا, جو ہوتا ہے نا خدا دیتا ہے. خدا نے جو سارا کو بھی دیا تھا نا تو وہی خدا تیرا بھی ہے, وہ تجھے بھی دے گا. دعا میں رکھ, ہم سب دعا کرتے نا خدا تمہیں دے گا. تو یعنی میرے کہنے کا مطلب ہے کہ مٹھی نے کبھی مجھے اس چیز کے لیے بھی نہیں بولا. ہاں مجھے ضرور بولتے کہ اپنا ویٹ کم کرو, بھی میرے ہی بینیفٹ کے لیے ہوتا ہے, ویٹ کم کرنے کی کوشش کرو, ہیلتھی لائف اسٹائل کی طرف آؤ. تھینک یو سو مچ مٹھی فار ایوری تھنگ. آئی ریلی وانٹ ٹو اپریشیٹ یو فار دیٹ. اور میں اس سب کو نیشنل چیز سے بول رہی ہوں دے بھی بہت پیار ہوتی ہے. نہیں, لیکن بٹ دیر سو مینی تھنگس کہ میں نے کبھی اپریشیٹ نہیں آپ کو کیا اس چیز کے لیے, اور کرنا بھی چاہیے اپنے پارٹنر کو. کیونکہ دیکھو میں آئی لو مائی فیملی الاٹ, لیکن میری فیملی اب یہ ہے, ٹھیک ہے. میں نے اس کے ساتھ اگلی زندگی کے جتنے سال گزارنے ہیں, ٹھیک ہے. میرے پاپا اکثر بولتے کہ باجو میرا کیا ہے, خدا میرے باپ کو لمبی عمر دے. ہی از اے ویری سپورٹنگ پیرنٹ, ویری لونگ پیرنٹ. تو مجھے پاپا نے یہ سمجھاتا کہ باجو میں کب تک تم لوگ کے ساتھ ہوں, ٹھیک ہے. زندگی تم لوگوں نے گزارنی ایک دوسرے کے ساتھ, آگے کے جتنے کے سال ہیں تم دونوں نے آپس میں گزارنا ہے. سو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ایچ ادر, ٹھیک ہے. میں کب تک تم لوگ ساتھ ہو پتہ نہیں, یہ بہنیں تیری کب تک تیرے ساتھ ہے تجھے پتہ نہیں, لیکن جس نے تیرے ساتھ رہنا ہے نا ساری زندگی, ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. تو میں سب کپلس کو یہی بولوں گی اپنے پارٹنر کو سمجھیے, ٹھیک ہے نا. میں نے بہت سے پھر نا وہ جو ہوتے ہیں نا وہ کاؤنسلنگ جو کرتے ہیں, میرج کاؤنسلنگ, میں اس پہ ان کے پاس بھی گئی ہوں. میں نے مٹھی کو اس بارے میں نہیں بتایا, انہوں نے مجھے بہت سی چیزیں سمجھائیں کہ ایسے ہوتا ہے, ویسے نہیں, ویسے ہوتا ہے. ایک انڈین بھائی بھی ہیں, وہ ان کا اللہ کتنی بجلی آ رہی ہے, انہوں نے بھی نا وہ کہتے ہیں کہ اکثر مجھے لوگ نا بڑی گالیاں دیتے ہیں, بہن مجھے سب بولتے کہ تو جورو کا غلام ہے, یہ ہے وہ. کہتے لیکن شکر ہے میری فیملی, میری بیوی
ਬਹੁਤ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਆਪ ਦੋਨੋਂ ਵੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਬਵੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਸ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ पसंद ने, ज़िंदगी नाल लेके चलो। तो मैं मिट्टी की सारी बातें याद करी थी, वो कितना उन्होंने मुझे अल्टीमेट कहते ना स्पॉइल, वो मिट्टी ने किया हुआ। मैं इनके साथ कुछ भी कर लूँ, उन्होंने भले वो मेरे से नाराज़ भी होंगे ना, उनको पता है कि नहीं इसको जूस पसंद है, वो मेरी जूस बनाएंगे घर पे, फ्रेश जूस बना के। वो चीज़ें नहीं भूलते कि नहीं मेरी बीवी को जो जो चीज़ें चाहिए, और पहल भी हमेशा यही करते हैं। आई एम अ काइंड ऑफ अ वेरी स्पॉइल्ड पर्सन। इवन व्हेन आई वाज़न्ट मैरिड आई वाज स्पॉइल्ड बाय माय डैड एंड माय मम। आफ्टर मैरिज आई एम स्पॉइल्ड बाय माय हस्बैंड। तो अब उससे मैं बहुत फैसले भी ले लेते, लेकिन फिर जब मैंने देखा लाइक हाउ बिग ब्लेसिंग इज़ टू मी, तो मैंने वो याद किया वक्त जब मैं बीमार थी और लाइक मुझे ज़ख़म हो जाता था। और मुझे ज़ख़म पता कैसा था, वो ज़ख़म हर 3 महीने बाद मुझे होता था, और वो रहता भी 2 महीने तक रहता था ना वो। और मिट्टी भी हैरान होती थी, कहते यार ये कचरा निकल किधर से रहा है ना मिट्टी, वो ये दबाता रहता था कहता था तो। और मुझे दर्द भी नहीं होती थी, जब एक बार वो फट जाता था ना दाना, मुझे दर्द नहीं होती थी, लेकिन उसके अंदर से कचरा निकलता रहता था। लेकिन जब तक वो फटता नहीं था मेरी तो जान निकलती थी। तो लेकिन इस बंदे ने कभी क्रीच नहीं की, बाज़ औक़ात इसके हाथ पे भी लग जाता था, तो मैं तब रोती भी होती थी, कहता तुम क्यों रो रही हो, मैं साफ़ कर रहा हूँ, मैं तुम्हें क्या कुछ कह रहा हूँ या मैं मुंह बना रहा हूँ, तो तब तुम रो मत। तो सो आई वांट टू अप्रिशिएट यू फॉर दैट, सॉरी, थैंक यू फॉर एवरीथिंग। लेकिन ये बड़ा ठंडा आदमी है, ठंडा पकौड़ा जैसा। बीवी इतनी इमोशनल लगी इस चीज़ ना, अपने फ़ोन में लगा हुआ है। मैं वो डॉग देख रहा हूँ तो तुम खुद इमोशनल हो रही है, इससे क्या जरूरत है? ये तो यू शुड लिसन ना कि हाउ मच आई अप्रिशिएट तुम्हारा, मगर मैं तुम्हें कह रहा हूँ रोक क्यों रही हूँ? हम दोनों का झगड़ा ऐसी बात पे होता है। ये बड़ा ठंडा पकौड़ा काइंड ऑफ पर्सन। नहीं मैं ठंडा तो मतलब मैं जरा क्या बताऊँ, मैं अमली जिंदगी पे बात ज़्यादा करता हूँ बजाय निस्बत भाषण देने के। कैसा क्या भाषण दिया मैंने? नहीं मैं क्या मतलब, लोग बात करते हैं ना, तो मैं कहता हूँ कि आपकी लाइफ में अमली लाइफ होनी, अमली ज़िंदगी होनी चाहिए एक्चुअली। आप अमल से दिखाओ, मुंह से नहीं कि भाई मैं इतना करता हूँ, मैं चांद तारे ये वो, मगर आप एक्ट नहीं कर रहे, फ़ायदा नहीं है ना बात। हाँ अब समझी। अच्छा अब सबके सामने तो हाउ मच यू लव मी। ये मिट्टी बेचारे को मैंने पिछले 8 सालों में पता नहीं 8,000 पक गया क्यों, और क्या बंदा सब पूछे कि भाई मोहब्बत नहीं है तो बंदा रहता ही क्यों नहीं। तो आजकल देखो तलाक़ें, मतलब मैं तो हैरान होता हूँ। अभी देखो अभिषेक और उसकी वो क्या नाम था, कैटरीना कतरीना माफ कर, बेचारे की बीवी ऐश्वर्या राय उसकी हो गई यार, और फिर वो जस्टिन ट्रूडो कनाडा का जो प्राइम मिनिस्टर, उसकी हो गई। मतलब आजकल लोगों के लिए ना, मतलब वो बच्चे हो जाते हैं, बड़े बच्चे हो गए, तब जाके उनको एहसास होता है नहीं यार मैंने गलत फैसला किया शादी का। अब पीछे रह गया आपके, अब बर्दाश्त कर लो यार। अभी क्या मतलब तलाक, असल में खुदा जो है ना वो खैर इस चीज़ से खुश नहीं होता कि बंदा तलाक ले और ये वो। भाई खुदा ने जब आपको बना दिया ठीक है, मियाँ बीवी होते हैं और बहुत सी एक दूसरे की, देखो मेरी सोच ऑफ कोर्स डिफरेंट है, मैं एक डिफरेंट इंसान हूँ, मैं एक डिफरेंट ब्लड से हूँ। मेरे माँ बाप की सोच अलग थी, उनकी सोच मेरे अंदर है, और मेरा अपना एक अलग वो है, ये एक अलग कल्चर से, अलग सिस्टम से, उसका अपना एक सोच, उसकी अपनी एक वो है, तो वो कभी साथ नहीं हो सकते, कभी भी नहीं हो सकती। ये बात लोग कहते हैं नहीं भाई कभी भी नहीं, लाइक माइंड कभी नहीं होता। क्या होता है कि एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करना होता है। किसी जगह आप झुकते हो, सुनते हो, बर्दाश्त करते हो। जिस बंदे में बर्दाश्त होता है ना, वही रिश्ता काम उस मतलब वो रिश्ते को चला पाता है। जिसमें अना होती है ना, वो कभी भी अपने रिश्ते को नहीं चला पाता। अब देखो बाज़ जो रिश्ते ख़त्म होते हैं उसके पीछे वजह क्या होती है, अना, कि भाई मैं अपनी बात से नहीं हटूँगा, मैं ठीक हूँ। भाई आप ठीक भी हो ना, तो आप फॉर टाइम आप हट जाओ, चुप करके पीछे हो जाओ। जब आप चुप हो जाते हो, अपने हथियार डाल देते हो, तब आपका रिश्ता मजबूत होता है। देखो मियाँ बीवी को ये नहीं होता कि मैंने उसको नीचा दिखाना है, मैंने उसको छोटा दिखाना है, मैंने उसको उसके ऊपर चढ़ाई करनी है, मैं उसका गुलाम बनना है या उसको गुलाम बनाना है। लाइफ ऐसे नहीं है। मियाँ बीवी की अगर जो लाइफ है या कोई भी रिश्ते होते हैं, ख़ासकर हम मियाँ बीवी पे बात कर रहे हैं, तो मियाँ बीवी दोनों बराबर का होता है। आप रिस्पेक्ट दो, रिस्पेक्ट लो। ये नहीं कि खाली बीवी रिस्पेक्ट करे और मर्द जो है वो उसको भाई गालियाँ दे रहा है। बाद मर्दों की आदत होती है ना, तो बाज़ औरतों की भी आदत होती है। तो ये चीज़ें नहीं अच्छी चीज़ होती है। एक दूसरे को लिमिटेड रखो, एक दूसरे को प्यार में रखो, एक दूसरे की इज्जत करो, एक दूसरे का ख्याल रखो, एक दूसरे की ज़रूरतों को समझो। अगर बीवी कुछ कह रही है तो उसको समझ जाओ, शौहर कुछ कह रहा है, बीवी को समझना चाहिए।
اس طرح ہوتا ہے. بعض کیا ہوتا ہے کہ وہ سمجھتے نہیں. انا کو مین چیز ہی آپ کی آنا ہے. وہ جب تک آپ کے اندر ہے نا تب تک آپ کوئی بھی رشتہ نہیں چلا سکتے. بچے کے ساتھ ہو, بڑے کے ساتھ ہو, بہن کے ساتھ ہو, بھائی کے ساتھ ہو, جہاں پر آپ کی انا آتی ہے اور یہ چیزیں پھر آپ کو اوپر نہیں. اور رشتوں میں کبھی بھی کسی کو یہ مت سوچو کہ میں نے اس کو نیچا دکھانا ہے. مین چیز ہوتی ہے کہ یار بھائی ہم نے جس کو نیچا دکھانا ہے, میری بیوی ہے تو میں اس کو نیچا دکھاؤں. نہیں, ایسے نہیں. اصل میں کبھی میں اس کے ساتھ مذاق کرتا ہوتا نا, بہت پہلے یاد ہے, تو یہ مائنڈ کرتی ہوتی تھی. میں کہتا تھا یار میں اس لیے نہیں مذاق کرتا. یہ کہتی تھی میں کوئی مذاق ہوں, تم میرے ساتھ مذاق کرتے ہو, میں مذاق جو ہوں. میں کہتا تھا ایسی بات نہیں ہے, ایسے نہیں ہوتا. میں تم سے نہیں کروں گا تو کس کے ساتھ کروں گا اور مذاق. تو ایسے ہوتا ہے کہ اچھا ابھی وہ بتاؤ کتنا مجھے پیار کرتے ہو؟ پیار پھر کرتا وہی ہوں سوال دیکھو. پکا گیا ہوں میں تمہارے سوال سے. کہتا 8 سال گزار دیے. اچھا 8 سال میں لیٹ می کلیئر یو گائز, شادی کو ہمارے 6 سال ہوئے ہیں, اس سال 7 سال ہو جائیں گے, لیکن ہماری انگیجمنٹ 2 سال رہی تھی. تو میں اپنی ریلیشن شپ کو 8 سال کو ہی گن کے چلتی ہوں, کیونکہ بائبل میں بھی لکھا منگنی ہوگی مطلب شادی ہوگی. تو جب ہماری انگیجمنٹ ہوئی تھی تو آئی کال دیٹ ایز آور میرج. تو 2 سال وہ اور 6 سال شادی کے 8 سال. تو ہم میری بہنیں تو کہتی کہ شمان بھائی کو تو گفٹ میں نا ٹرافی دینے چاہیے کہ اس نے تجھے برداشت کر کے رکھا ہوا ہے. مٹی نہیں, برداشت تو خیر مجھ میں بہت ہے. یہ تو سب یعنی اب کا مطلب مجھے برداشت نہیں, ویسے بھی مجھ میں بہت ہے. میں بہت نہیں, یہ بات وہ ہوتی ہے نا, وہی میں آپ سے کہنا چاہ رہا تھا کہ برداشت تو آپ تب بھی کرتے ہو کیسی ہو رہی ہے نا نا, جب آپ کسی کے ساتھ. ابھی دیکھو, آپ کسی کی چیز کو تب برداشت کرتے ہو جب آپ اس سے چاہتے ہو, ادروائز تو آپ نہیں برداشت کرو گے نا. کسی کی بھی بولو گے نکل بھائی یہاں سے, پرا ہو جا ہاں, تو برداشت تو آپ تبھی کرتے ہو نا. اور گائز مجھے مٹی نے اتنی پیاری پرپل رنگ کی چپل لے کے دی, میں نے آج نہیں پہنی کیونکہ میں نے کہا بارش ہو رہی, باہر پانی جمع ہوا ہے, خراب ہو جائے گی. تو اس لیے تو میں نے یہ بھالو سا اس لیے پہنا ہے کیونکہ اتنی ٹھنڈ, اور اس بندے کو پتلی سی اس نے پہنی اور اس کو گرمی لگ رہی ہے اس میں. مجھے تو نہیں لگتی. اچھا جو لوگ میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں آج بحرین والے, آپ لوگوں کو پتہ ہے اس وقت کتنی ٹھنڈ ہے. ابھی 15 یا 14 ڈگری دکھا رہا ہے, تو میرے لیے تو بہت ٹھنڈ ہے. یہ میں بھی آپ کو باہر کا نظارہ دکھاتی, پھر ہم گھر کو جائیں گے کیونکہ ہمارے بچے جو نا ادھم مچائیں گے. ان کے ساتھ نا ہم نے دھوکہ کیا 2-3 دن سے نا, ہم ان کو اتنا ایکسائٹیڈ کر دیتے, لیٹس کو کہتے ہیں, ہم کہیں جاتے نہیں ہیں. تو آج بھی لے کر گئے تھے تو چھوٹا چکر لگایا نا. تو مٹھی تو اپنی بن کے دیوانے ہیں نا, دیوانے. اور میں نے یہ خواب دیکھی تھی بن نا مجھ سے گم ہو گئی ہے. تو ہائی مٹی کو تو ہائی کبھی بھی نہ میری بن نا ہمیں چھوڑ کے جائے. چلو ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں نظارہ, پھر ہم لوگ نکلتے ہیں. یہ دیکھیں ابھی ہلکی سی بارش بوندا باندی ہو رہی ہے, لیکن کافی بارش ہوئی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ یہ بجلی بھی آئی ہے, اور وہ رہی کھڑی ہماری دھنو, یہ دھنو کھڑی ہوئی ہے. اور یہ مال ہے الحیات. یہ کیپچر ہوئی وادی السیل. ہم لوگ آئے تو سمندر کا ایریا نا شاید, نہ مٹی سمندر کا ایریا نہیں, یہ بی ڈی ایف کی سائڈ ہے نا, وادی السیل ہے پورا, یہاں پہ کوئی سمندر نہیں ہے. تو یہ ہماری مچ نہیں جو باہر آ اتنے پسند ہے اس کو. وہاں مٹی کو پر مٹی نہ جاتی تو ہوں نا آپ کے لیے. ارے مٹی ہم لوگ کو وہاں پہ جانا چاہیے تھا, زلاق نہیں, جو 2BD کی انٹرنس ہوتی ہے. اچھا وہ 2BD کی انٹرنس ہے, لیکن وہ 2BD کے نا آپ کو کوپون دے دیتے, اندر سے آپ کافی پی لو, کچھ بھی کھا لو اس کوپون کے نا. تو چلو کوئی نہیں, پھر چلے جائیں گے. تو آج میں اور مٹی سوچے تھے ان ڈوگس کے اور بلیوں کے بارے میں جو اس وقت باہر ہے. تو ابھی راستے میں دیکھتے ہیں, اگر کوئی نظر آیا تو ان کو کوئی شیلٹر ویلٹر کر دیں گے, کیونکہ موسم اور تیز ہوتا جا رہا ہے. تو پھر ہم گھر جا کے آپ سے ملتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ ہماری ویڈیو دیکھیں اور کمنٹ کریں کہ آپ کو ولاگ کس طرح سے لگ رہا ہے اور یہ نام کس طرح سے لگ رہا ہے. پلیز آپ شیئر زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ ہمارے ویوز زیادہ آنا شروع ہو جائے. ہم آ گئے ہیں گھر, اور ٹھنڈ اتنی تیز ہو گئی ہے, لیکن اس آدمی کو ٹھنڈ نہیں لگتی. اچھا گائز جو میں شروع سے دیکھ رہے ہیں نا, آپ دیکھو ہمارے جتنے پرانے ولاگز ہیں اس میں اس بندے نے یہی ٹی شرٹ پہنی. مٹی میں جب دیکھ رہی تھی نا ولاگز, میں کہتی مٹی کا یہ یونیفارم ہے ولاگ کا. تو یہ رہے بچے اور میں. مجھے تو بہت ٹھنڈ لگ رہی, پر مٹی کو ویسے بھی مٹی کو ٹھنڈ نہیں لگتی, ان کو اس موسم میں بھی گرمی لگتی ہے. تو آج کا ولاگ کافی لمبا ہو چکا ہے, تو ابھی یہ ولاگ ہم بند کرتے ہیں کیونکہ گرمی بھی
سونی آپ کو نہیں لگتی, ٹھیک ہے نا, پوری دنیا ٹھہر رہی ہے اس وقت, اس کو پاپا کو بھی اوکے لگتی ہے, ابھی لگتی ہے, ورنہ پاپا کو پہلے نہیں لگتی تھی, اور ریما کو. میں اور جب میری امی زندہ تھی نا, مام مٹھی آپ کو یاد ہوگا, اچھا ماما کہتے ریما تے شماؤن اینا دل توڑ دینے. اچھا ماما نے ایکسائٹیڈ ہو کے, کتنی ٹھنڈ ہے نا, کدھر ٹھنڈ ہے, ماما کہتے دل ہی توڑ دیتے, اتنے ایکسائٹیڈ ہو کے ان کو پوچھتے وہ دل ہی توڑ دیتے, تو ان کو لگتی نہیں ہے. دیکھو بیزتی اور سردی جتنی محسوس کرو گے اتنی لگے گی. تو یہ پتہ نہیں کہ ہماری اے سی سے پانی آ رہا ہے, ٹپک رہا ہے, پتہ نہیں کیونکہ بارش ہو رہی ہے, تو یہ کیونکہ سپلٹ یونٹس ہے نا, تو شاید ادھر سے کہیں آ رہا ہے. تو ابھی دیکھتے ہیں اس کا, تو ملتے ہیں کل. تھینکس فار واچنگ, اور پلیز ہمارے بلاگس کو زیادہ سپورٹ کریں. ہاں میں یہاں پہ ایک بزنس کا اسکرین شاٹ لگا رہی ہوں, یہ بحرین میں ٹینٹ میکر ہے, بہت ہی محنتی لڑکا ہے یہ, تو پلیز سپورٹ ہز بزنس. اس کے انسٹاگرام ہینڈل, یعنی یہ اسکرین شاٹ جو ہے نا وہ اس کے انسٹاگرام ہینڈل ہے, آپ لوگ پلیز جائیں اس کو دیکھیں, اس کا کام دیکھیں اور شیئر کریں. سو تھینکس فار واچنگ کیوٹک لائف آف سمین. ذرا مزہ نہیں آ رہا کیونکہ یہی بولتے تھے کیپ واچنگ شمعون انیکاز بلاگ, تو کیپ واچنگ سمین شمعون انیکاز بلاگ. بائے بائے.